السلام علیکم. انشاءاللہ آپ سب لوگ خیر خیریت سے ہوں گے. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ میں بھی خیر خیریت سے. میرا نام ہے انزلہ اور آپ میرا چینل دیکھ رہے ہیں. ملے جب شارجہ تو پلیز اس ویڈیو کو لائک کر دیجیے, کیونکہ لائک کرنا بالکل فری ہے اور چینل کو سبسکرائب کرنا بھی بالکل ہی فری ہے. ویورز, آج جو ہے ہم لوگ رات کے ٹائم, آج نہیں رات کے ٹائم ہم لوگ گئے ہوئے تھے. میری بہن تھوڑی سی بیمار تھی, اس کا چیک اپ کروانے کے لیے, کیونکہ اس کی ابو اور میری بہن کا چیک اپ کروایا ہے. آن لائن جب سے کلاسز شروع ہوئی تھی بہت پہلے, تو بہت سارے بچوں کی جو ہیں آنکھیں کمزور ہو گئی تھیں, تو میری بہن کی بھی تھوڑی تھوڑی کمزور ہو گئی تھی, تو اس کو چیک کروانے کے لیے گئے تھے. تو اس نے جو ہے تھوڑا سا نمبر بتایا کہ اتنا نمبر کی اینک لینی ہے, تو کچھ کو جو ہے اینک, جن کے میری بہن کو جو ہے اینک لگے گی. اور ابھی جو ہے میں آ چکا ہوں اور مجھے بہت زیادہ بھوک لگی ہوئی ہے, تو میں نے تیاری جو کچھ بھی کرنا تھا کر لیا ہے. اب جو ہے میں نے صرف کھانا کھانا ہے, تو آئیے دیکھتے ہیں کھانے میں کیا بنا ہوا ہے. میں جو ہے آلو اور گوشت بنے ہوئے ہیں, جو ہے جلدی سے کھانا کھا لیتا ہوں. کھانا کھا لینے کے بعد جو ہے میں ہلکے کے لیے تیاری کر کر جن کے نہا کے نماز ہو جائے گی تھوڑی دیر بعد, پھر نماز پڑھ کے نہا کے پھر میں ہلکے میں چلا جاؤں گا, اور ہلکے سے جب واپس آؤں گا تو تب ہی میں اپنا بلاگ شوٹ کروں گا. تو اس لیے جن کے آج میں جلدی چھٹی کر کے آؤں گا. ابھی جو ہے میں اپنے کیمرے کو اسٹاپ کر رہا ہوں. ابھی جو ہے صبح ہو گئی ہے, جن کے میں ہلکے سے واپس آیا تھا, اور واپس آ جانے کے بعد جو ہے میں, یعنی کہ میری جلدی چھٹی نہیں ہوئی تھی آج, کیونکہ وہ ابو نے بولا تھا کہ آج جو ہے مدیر آنے والے ہیں, تو اسی لیے تو میں جو ہے ہلکے میں ہی تھا, تو اس لیے میری جلدی چھٹی نہیں ہو سکی. اور میں جو ہے واپس آیا تھا, اور واپس آ جانے کے بعد میں نے تھوڑا سا اسکول کا پڑھا تھا, اور میں عشاء سے پہلے پہلے ہی نیند کر گیا تھا. اور ابھی جو ہے صبح ہو چکی ہے, آپ کو میں دکھاتا ہوں کہ دھوپ بھی ہے پڑی, اور ابھی ہلکے کا ٹائم ہونے والا ہے, تو کل جو ہے میں ولاگ نہیں پورا کر سکیا تھا. تو سب سے پہلے آپ کو ابھی دھوپ دکھا دیتا ہوں باہر کی. جو ہے باہر فاطمہ ٹھہری ہوئی ہے, اور دھوپ بھی اتنا زیادہ تیز ہے, بہت زیادہ ہی تیز ہے, جس کی بھی حد نہیں ہے, جن کیا بہت ہی زیادہ ہی گرمی ہے باہر. اب جو ہے میں اپنے ولاگ اینڈ کرنا چاہتا ہوں ویورس. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ ویورس. اگلی ویڈیو میں ضرور ملیں گے.